بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم حکماء کا یہ خیال ہے کہ نوجوانوں کا سب سے بڑا مسئلہ میدے مسانے اور جگر کی گرمی کا ہے اس کے لیے بہت سے نسخے ہیں مگر ان کا رزلٹ 100% نہیں ہے لیکن میدے مسانے اور جگر کی گرمی کے لیے یہ جو سادہ سا نسخہ ہے اس کا رزلٹ الحمدللہ 100% ہے آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو یہی نسخہ بتانے والے ہیں اس نسخے کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ بالکل آسانی سے بن جاتا ہے اور ہر جگہ دستیاب ہے تو آئیے میں آپ کو وہ نسخہ بتاتا ہوں گوند کتیرا تخم بلونگا بی دانا ان ساری چیزوں کو ایک تولہ لے لیں اور ان تینوں اشیاء کو سادہ پانی میں رات کو بھگو دیں صبح اٹھ کر اچھی طرح مل کر چھان لیں فضلے کو نکال کر پھینک دیں اور پانی کو پی لیں اس سے میدے مسانے اور جگر کی گرمی بہت جلد دور ہو جائے گی انشاءاللہ یہ بہت شاندار نسخہ ہے جو کہ بلڈ پریشر اور کولیسٹرول کو بھی ٹھیک رکھنے میں معاون ہے